बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन और सामीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन, ये लाइव टेलीकास्ट इस वक्त आप न्यूज़ 18 उर्दू पर मेरे साथ देख रहे हैं। इस प्रोग्राम में आप फ़ोन के ज़रिए अपने मसाइल बयान करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपकी रहनुमाई की जाएगी, क्योंकि दुनियाए रंग बू में इंसान को ज़िंदगी के नशीब व फराज का सामना करना पड़ता है। कहीं इंसान खुशी के लम्हात को यादगार बनाने की कोशिश करता है, तो कहीं गम व अलम की तल्ख घड़ियाँ भी उसकी ज़िंदगी का हिस्सा होती हैं। अगर कभी कामयाबियाँ उसकी दहलीज पर दस्तक दे रही होती हैं, तो कभी पे दर पे नाकामियों से भी उसका पाला पड़ता है। गर्ज कि मौत व हयात, इज़्ज़त व ज़िल्लत, तख्त व तख्ता की धूप छाँव से गुजरने वाला ये इंसान हमेशा ही सुकून का मुतलाशी रहा है। किसी ऐसे सहारे की तमन्ना हमेशा आदम ज़ात के मुतमईन नज़र रही है, जो हर हाल में उसके साथ हो, और ऐसे में इंसान दुआ का सहारा लेता है। नाज़रीन, फ़ोन नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं। आज हमारी रहनुमाई के लिए हमारे लखनऊ के स्टूडियो में मौजूद हैं मौलाना हारून निज़ामी साहब, जो मारूफ आलिम दीन है और दारुल उलूम फिरंगी महल से भी मुंसलिक हैं। मौलाना साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि बहुत शुक्रिया और बहुत खैर मकदम आपका। और एक कॉलर भी लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, आप जरा टीवी की आवाज बंद कर दीजिए मोहतरमा, अच्छा रहेगा। हमारी टीवी की बिल्कुल आवाज बंद है। फरमाइए, क्या मसला आपका? मौलाना, मैं ये कह रही, जी फरमाइए फरमाइए। क्या वो हम वजीफा जो बताया दूसरे वाले मौलाना ने या मुजल्लू का, तो वो कैसे पढ़ना है? मसला क्या है, किस चीज के लिए बताया था वजीफा? मकान के बारे में। हमारे पैसे फंसे हुए हैं, आपके पैसे फंसे हुए हैं, आपने किसी को पैसे दिए हैं, ना वो पैसे वापस कर रहा है, ना आपको मकान, ना वो काम करा रहा है, ना मकान का काम कर रहा है। हाँ, 15 दिन का टाइम ले लेते हैं वो, कभी 20 दिन का, मतलब 18-19 महीने हो गए इस बात को जी। तो मुझे कोई वजीफा ऐसा बता दिए जो मेरा काम हो जाए। बिल्कुल, आपको वजीफा बताते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। मैं ही रह रही हूँ जी। ठीक है मौलाना साहब, क्या फरमाएंगे के बारे में? अल्हम्दुलिल्लाहि व बिही नस्तईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहन ने जो मसला बताया है कि उनका पैसा वापस मिल जाए या उनका मकान का काम हो जाए, कुरान मजीद के 20वें सिपारे की सूरह क़सस की ये आयत पढ़ें और हर नमाज के बाद इसको 11 बार पढ़ें। इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरआन लराद्दुका इला मआद। इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरआन लराद्दुका इला मआद। हर नमाज के बाद 11 बार इसको पढ़ें तो इंशाअल्लाह इनके मकान का काम भी हो जाएगा और इनका पैसा अगर मिलना वापस होगा तो पैसा भी मिल जाएगा। बिल्कुल। एक और कॉलर को शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों से गुजारिश ये है कि जब हमसे बात करें टीवी की आवाज़ बिल्कुल म्यूट कर दीजिए, और उसके बाद टीवी पर ही अपने जवाब सुन सकते हैं। साथ में आप अपने पास कलम और कागज़ भी रख लें, ताकि आप हाथ के हाथ दुआओं को लिख भी सकें, ताकि आपको कोई दुश्वारी ना हो। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब है, कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं बात कर रही हूँ यूपी से। ये मौलाना साहब से ये सवाल है जी। जी, ये मौलाना साहब जो 11 मरतबा वो बताते हैं सूरह तारीख पढ़ने के लिए, 20 दरिया का पानी लेने के लिए बताते हैं, लेकिन उससे पढ़ने के लिए क्या बताते हैं? सूरह तारीख को बताते हैं 11 मरतबा पढ़ने के लिए, किस मसले के लिए? हाँ, वो कुछ कोई भी चीज के लिए, आसेब वगैरह के लिए। आसेब वगैरह के लिए। अब वो 20 दरिया से क्या मुराद है, इसमें क्या हिकमतें हैं, क्यों 20 दरिया के पानी को लेने के लिए मौलाना साहब बोलते हैं? इसकी फजीलत और अहमियत और जो कुछ। अच्छा, 20 दरिया का ही पानी जो बताते हैं मौलाना साहब, 20 दरिया के बीच का पानी लेना है, उसके पीछे क्या हिकमत है? ठीक है, आपको बताते हैं। शुक्रिया। बीस दरिया का पानी सिपली के लिए आता है, जादू के लिए आता है, उससे सारी चीज़ें कट जाती हैं और उस पर कुरानी आयात भी, कुरानी सूरतें भी दम की जाती हैं। जहाँ तक बहन का ताल्लुक़ है कि 20 दरिया का पानी क्यों लिया जाता है,
تو ظاہر سی بات ہے جو چلتا ہوا پانی ہوتا ہے وہ پاک ہوتا ہے، اور بیچ کا پانی جو ہوتا ہے اس سے صاف بھی ہوتا ہے اور پاک بھی ہوتا ہے، جو پانی جو روانی کرتا رہتا ہے۔ لہذا حدیث کے اندر جو الفاظ ہیں وہ اسی وجہ سے ہیں کہ جو دریا کا پانی ہوتا ہے تو جس طریقے سے اس کی روانی ہوتی ہے، جس طریقے سے وہ چلتا ہے، تو جب انسان اس پر قرآنی آیتیں پڑھ کے دم کرتا ہے تو جو چیزیں اس کے اندر گڑی ہوئی ہوتی ہیں، وہ جادو ہو، سپلی ہو، کوئی چیز بھی ہو، تو وہ روانی کے ساتھ اسی طریقے سے وہ ساری چیزیں کٹتی چلی جاتی ہیں۔ جی، ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ فون نمبرز میں ایک بار دہرا دوں آپ کے لیے 180041925154 اور 9989974324 لگاتار آپ کی اسکرین پر فلیش بھی ہو رہے ہیں۔ آپ فون کے ذریعے اپنے مسائل بیان کر کے، آپ کا رکا ہوا کام ہے، پریشانی ہے، بیماری ہے، کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے جس کے لیے آپ رہنمائی چاہتے ہیں کہ تاکہ دعاؤں کے ذریعے بھی آپ کا مسئلہ حل ہو جائے، تو آپ ہم کو فون کر سکتے ہیں۔ دیکھیں لائن پہ کون ہے۔ السلام علیکم۔ ہلو، ہاں جی، کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی، فرمائیے کیا مسئلہ آپ کا، کون صاحب کہاں سے اور کیا مسئلہ؟ شیخ ابرار بول رہا ہوں صاحب، کوٹا راجستھان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام شیخ ابرار بھائی، فرمائیے۔ ٹی وی کی آواز بند کر دیں ابرار صاحب۔ ہاں بند کر دی۔ جی، میرا مسئلہ یہ تھا کہ ہم لوگ کیا ہے کہ ہمارا جو ورک ہے وہ ایسا ہے کہ دن بھر ہم لوگ موٹر سائیکل سے جاتے ہیں ہاں اور 100 کلومیٹر ہمیں موٹر سائیکل سے جانا آنا پڑتا ہے۔ جی، تو ہمارا یہ ہے کہ ہم جب گھر سے نکلے ہیں تو ایسا کوئی چھوٹا وظیفہ ہو جس کو ہم پڑھ کے نکل جائے تاکہ ہم دن بھر اللہ کی حفاظت میں رہیں بالکل۔ اور شام کو صحیح سلامت گھر پہنچ جائیں۔ جی تو ایسا کوئی چھوٹا وظیفہ جی بالکل۔ اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا شیخ ابرار صاحب؟ بس ابھی تو یہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ مولانا صاحب۔ بھائی جب گھر سے نکلے تو ان کو دو عمل کرنے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی امان میں رہیں گے، اللہ کی حفاظت میں رہیں گے۔ تو جب گھر سے نکلیں تو بہتر یہ ہے کہ اپنا داہنا پیر گھر سے نکالیں۔ جب گھر سے نکلیں تو گھر سے یہ جو ہے نکلیں تو یہ دعا پڑھ لیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ۔ ایک تو دعا یہ پڑھنی ہے، اور دوسرے دعا ان کو پڑھنی، اللہم حافظنا من شرور انفسنا، اللہم حافظنا من شرور انفسنا۔ یہ دو دعائیں پڑھ لیں، اللہ کی امان میں رہیں گے، اللہ کی حفاظت میں رہیں گے۔ بالکل۔ ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ ہلو، ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، فرمائیے۔ جی، گھر میں کیا امرود کا پیڑ لگانا چاہیے کہ نہیں؟ کیا اس سے فائدہ یا نقصان کچھ ہوتے ہیں کیا؟ امرود کا پیڑ لگانا چاہیے کہ نہیں لگانا چاہیے؟ مولانا صاحب، کیا امرود کا پیڑ لگانا چاہیے گھر میں؟ امرود کا پیڑ بلا تکلف لگا سکتے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ انگور کا پیڑ نہیں لگانا چاہیے۔ امرود کا پیڑ لگا سکتے ہیں، انگور کا پیڑ گھر میں نہیں لگانا چاہیے۔ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے مولانا صاحب کہ انگور کا پیڑ نہیں لگانا؟ میں کیونکہ پہلی بار یہ چیز سن رہا ہوں کہ کسی پیڑ کے بارے میں بھی، امرود کا پیڑ یا انگور کا پیڑ، کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے گور بھائی کہ انگور کے پیڑ کے اوپر جناتی سایہ بہت جلدی ہو جاتا ہے، اور ان کا زیادہ تر جو بسیرا ہوتا ہے وہ انگور کے پیڑ کے سائے میں ہوتا ہے، انگور کے پیڑ کے اوپر ہوتا ہے۔ اس لیے ظاہر سی بات ہے انگور کا پیڑ آپ گھر میں لگائیں گے، اس پر جنات کا بسیرا بھی ہو جاتا ہے، تو اس سے جو ہے گھر میں تکلیفیں بھی آئیں گی، وہ کسی کے اوپر حاوی بھی ہو سکتے ہیں۔ اکثر عورتیں جو ہے وہ کبھی ان کے سر پہ دوپٹہ نہیں رہتا ہے، کبھی وہ پیریڈ کے مسئلے میں رہتی ہیں، تو اس سے ان کو موقع ملتا ہے۔ اس وجہ سے انگور کے پیڑ کے اوپر جناتی سایہ بہت جلدی ہو جاتا ہے، اس لیے نہیں لگانا چاہیے۔ جی شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، ہلو مولانا صاحب، ایک جو رشتے کا وعلیکم السلام، جی فرمائیے محترمہ۔ جی میں علی گڑھ سے نسیم بول رہی ہوں۔ جی فرمائیے۔ جی مسئلہ یہ ہے کہ وہ میرا بیٹے کی شادی ہو گئی ہے، وہ اپنے بیوی کے ساتھ الگ رہتا ہے، اچھا، اور بالکل بھی نہیں آتا، میں اس کے لیے تڑپتی رہتی ہوں، مجھے اس سے کچھ 10 روپے بھی نہیں چاہیے،
लेकिन वो कम से कम मेरे पास आ जाए, मुझे अपनी शक्ल दिखा जाए, ये चाहती हूँ मैं बस। बिल्कुल इसके लिए बिल्कुल, कुछ हम पढ़ने को आपका बता ये दें। दर्द समझ सकते हैं, एक माँ का दर्द जो होता है बेटे के लिए। मौलाना साहब, बहन को चाहिए कि इनका बेटा इनके पास आ जाए तो उसके लिए 2 अमल करें। पहला अमल तो ये है कि इनको जब ये बिस्तर पे लेट जाएं उस वक़्त जो है ये 2 तस्बीह पढ़ें, या रऊफ़ु या लतीफ़ु, या रऊफ़ु या लतीफ़ु 101 बार इनको पढ़ना है। फिर बेटे का तसव्वुर कर लें, और बल्कि इनको हर नमाज के बाद अपने बेटे के हक़ में दुआ करनी चाहिए। माँ की दुआ ही एक ऐसी चीज़ है कि हदीस के अंदर आया फ़इन्नलहा हिजाबुन, की कोई अल्लाह के यहाँ कोई हिजाब, कोई पर्दा नहीं होता है माँ की दुआ औलाद के हक़ में। तो जो ये दुआ करेंगी यही सबसे बड़ा इनका वजीफ़ा है कि हर नमाज के बाद बेटे के लिए दुआ करें। और जो वजीफ़ा मैंने बताया, या लतीफ़ु या रऊफ़ु 101 बार पढ़ के तसव्वुर कर लें, अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है इनका बेटा फर्मा बरदार इनके पास आ जाएगा। बिल्कुल हम भी आपके लिए दुआ करेंगे और तमाम नाज़रीन से भी गुजारिश है कि इनके लिए दुआ करें, कि क्योंकि ये एक माँ का दर्द होता है। पहले तो माँ बाप परेशान होते हैं औलाद के लिए बचपन से लेके बड़े होने तक, उसके बाद औलाद को इस बात का एहसास, बहुत से ऐसे कम औलाद हैं जिनको एहसास होता है, लेकिन ज़्यादातर औलाद को एहसास नहीं होता है। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, क्या मेरी आवाज़ मिल रही है आपको? मौलाना साहब, जो आपका बताया हुआ अमल एक है रिश्ते के लिए, क्योंकि बहुत सारी बहनें ऐसी हैं परेशान हैं, आपके पीछे भी मतलब बाकी प्रोग्राम्स में भी कॉल आते हैं, उसके अलावा भी कॉल्स आते हैं, बहनें बहुत सारी परेशान हैं, बहुत सारी मतलब घर वाले परेशान हैं रिश्तों के लिए। तो वो रिश्ते वाला अमल जो है आपका, क्योंकि मुजर्रब है और बहुत ताकतवर है, कई लोगों ने उसके बारे में फीडबैक भी दिया है कि उससे उनका मसला हल हो गया, तो उस रिश्ते वाले अमल को एक बार बराए मेहरबानी दोहरा दीजिए। रिश्ते के लिए बज़ाहिर सी बात है आजकल बहुत सारे रिश्ते आते हैं फिर टिकते नहीं, और दूसरे के रिश्ते आते भी नहीं हैं। तो इसलिए मैंने कई मरतबा इस चीज़ को मतलब दोहराया भी और बताया भी कि कुरान मजीद की जो ये आयत है, वमिन कुल्लि शैइन खलक़ना ज़ौजैनि लअल्लकुम तज़क्करून, अल्लाह तबारक व तआला इस चीज़ के अंदर इरशाद फरमा रहा है कि सारे जोड़े हमने आसमान से उतारे, और एक जो ज़ौज दोनों होते ज़ौजैनि लअल्लकुम तज़क्करून, कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो दोनों जौज हैं आपस में उनके मिलने के लिए। तो जाहिर सी बात है कि अगर इस आयत को जो है वो बाद नमाज इशा जो है वो 41 मरतबा पढ़ा जाए, वमिन कुल्लि शैइन खलक़ना ज़ौजैनि लअल्लकुम तज़क्करून, तो इंशाअल्लाह जो मुनासिब रिश्ता होगा, जो मुक़द्दर का रिश्ता उनका होगा, बहुत आसानी और सहूलत के साथ मिल जाएगा। दूसरे की दुआ भी उनके हक़ में करना है कि हर नमाज के बाद दुआ भी ख़ास तौर से अपने दुआओं में इस चीज़ का एहतमाम करें कि अल्लाह ताला जो मेरे मुनासिब हाल रिश्ता हो वो जो है आ जाए। कई लोगों को मैंने बताया कि इसको शक्कर के ऊपर भी पढ़ के दम कर लें, ताकि जो ये रिश्ते घर में आएँ तो उसी शक्कर से उनको चाय वगैरह या जो और कोई खीर वगैरह मीठी चीज़ जो भी बना सकते हैं शक्कर से, तो वो उससे भी खिला सकते हैं। एक तीसरा अमल मैं इसका और एक बताता हूँ इसी आयत के बारे में। एक तो इसको पढ़ के दुआ भी करना है, दूसरे शक्कर के ऊपर पढ़ के दम करना है, और तीसरी मैं एक अमल और अक्सर बताता हूँ, उसका बहुत लोगों ने मुझसे कहा भी कि फ़ायदा हुआ। काजल के ऊपर वमिन कुल्लि शैइन खलक़ना ज़ौजैनि लअल्लकुम तज़क्करून, इसको पढ़ लिया जाए, और जब रिश्ते वाले घर में आए तो बेटी वही काजल लगाए आँखों में। इससे अल्लाह ताला उनके दिलों के अंदर मोहब्बत पैदा कर देते हैं, और वो लोग मायल हो जाते हैं, मुतासिर हो जाते हैं, अल्लाह रास्ते खोल देते हैं। मतलब 41 मरतबा आगे पीछे दुरूद शरीफ पढ़ के इसको काजल पे दम करना है। जी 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 शुक्रिया। ये उन तमाम नाजरीन के लिए, उन तमाम बहनों के लिए जो इस परेशानी में मुब्तला है, चाहे आपका कॉल लगे चाहे नहीं लगे, लेकिन अगर ऐसी कोई परेशानी है आप भी इन वज़ाइफ को कर सकते हैं। उसके लिए आपको किसी की इजाज़त लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये आम वज़ाइफ हैं। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ, मैं बोल रही हूँ दिल्ली से सलमा। फरमाइए सलमा साहिबा। जी, मेरा ये है मसला कि जैसे कि ये बताते हैं कि या हकीम हो या रसीद हो या मतलब गलत बात, किस चीज़ के लिए, क्या मसला क्या है? इशा के बाद 500 बार पढ़ना है ना? नहीं, मसला क्या है? बेटे के लिए बताते हैं क्या मतलब, बेटे का मसला क्या है? जैसे वो काम के लिए, नौकरी वगैरह के लिए, कोई मकसद अच्छा, जी
हाँ, तो ऐसे जैसे कि मैं ईशा के वक्त कुछ दवा खाती हूँ जिसमें नशा होता है, जी, तो नींद आने लगती है, तो उसमें तो गलत पढ़ा जाएगा। तो क्या इस मकसद के लिए दिन में किसी वक्त पढ़ सकते हैं ये दुआ? बस यही पूछना। मसला ये है कि आपके बेटे की जॉब का मसला है, आप नौकरी चाहते हैं कि उनको नौकरी मिल जाए अच्छी सी, ठीक है, आपको मौलाना साहब बताएंगे। मैं तो यही मुसब्बिबुल असबाब वाली यही। या मुसब्बिबुल असबाब जो बताते हैं मौलाना साहब, रात को 12 बजे नंगे सर खुले आसमान के नीचे। हाँ जी ठीक है, बताते हैं आपको, शुक्रिया। किसी वक्त पढ़ा जा सकता है? अब पूछते हैं मौलाना साहब से। बहन के मसले को थोड़ा सा वाज़ेह कर दीजिए। जो नौकरी के लिए अमल बताया जाता है कि रात को 12 बजे खुले आसमान के नीचे नंगे सर या मुसब्बिबुल असबाब पढ़ा जाता है 501 मरतबा। अब चूंकि ये थोड़ी तबीयत ख़राब है, इनकी नासाज है, दवाई खाती हैं तो नींद आती है, गलूदगी होती है, तो ऐसे में गलती भी हो सकती है पढ़ने में और शायद हिम्मत भी ना होती हो। तो ये पूछना चाह रही हैं कि क्या ये वजीफ़ा ये किसी और वक्त कर सकती हैं, चाहे दिन में करें, या नहीं तो इनके बेटे की नौकरी के लिए कोई तो वही दूसरा है। देखिए वजीफा हर बता दीजिए। चीज नहीं, जो बहन ने मसला बताया तो बेहतर यही है कि देखिए हर वज़ाइफ का, हर दुआ का एक तरीक़ा, एक सलीक़ा, एक टाइम मुकर्रर होता है। तो आला और बाला और अफजल बात तो यही है कि जो उनको टाइमिंग बताई गई उसी टाइमिंग में वो करें, लेकिन उसके बावजूद भी जो है इसमें गुंजाइश है कि अगर उठने में दिक्कत है या ऐसा नहीं कर सकती हैं तो ये फिर आप ज़ोहर की नमाज के बाद इसको कर लें, ज़ोहर की नमाज के बाद इसको कर लें, तब भी इंशाल्लाह इसका फ़ायदा होगा। लेकिन बेहतर और इम्पॉर्टेंट चीज़ वही है कि जिस वक़्त इनकी टाइमिंग बताएगी उसी वक़्त करें। यानी कि सिर्फ बहालत मजबूरी ये इस तरह इसको इस दुआ को दिन में पढ़ सकती हैं। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी, हेलो हेलो, जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं शकीला अलीगढ़ से बोल रही हूँ। फरमाइए मोहतरमा। मेरा मसला ये है, 2 सवाल है मेरे एक तो किडनी में बहुत ज्यादा दर्द है। अच्छा। और दूसरा ये है कि मेरे घर में पता नहीं क्या है, क्या बात है। ये कहते हैं, वैसे तो जिन्नाती साया भी बताते हैं। मेरे अभी में फिलहाल में 2 बार मेरे 5-5 हजार रुपए गायब हो गए घर से। ये क्या वजह है, ये क्या बात सही है, क्या है, ये मालूम करना है मौलाना साहब। जी शकीला बहन, आपको बताते हैं, शुक्रिया। शुक्रिया। जी, बहन के जो पैसे गायब होने का मसला है तो ज़्यादातर जो हम लोगों ने तहकीक किया और मालूमात किया तो जब पैसे घर से गायब होते हैं तो आदमी का भी और औरत का भी जहन जो है वो दूसरी मखलूक की तरफ जाता कि कोई गायब कर रहा है। लेकिन हकीकत हाल ये है और ज़्यादातर ये बात सामने आई कि घर ही का कोई ऐसा अफराद है, घर के कुछ अफराद ऐसे होते हैं, उन्हीं में से वो चीज़ें निकलती हैं। तो मैं सबसे अव्वल मशवरा इनको ये दूंगा कि जो भी है इनके घर के अंदर ये उनके ऊपर थोड़ा नज़र रखें और उन चीज़ को देखें, क्योंकि ज़्यादा तो जो घर के अंदर कुछ बच्चे होते हैं या बड़े भी होते हैं, कुछ औरतें भी होती हैं, उन्हीं में से वो जो कोई ना कोई हरकत ऐसी करती हैं। एक चीज़। दूसरे, अगर बहन का ऐसा मसला हो रहा है तो ये एक काम कर लें, सूरह वज़्ज़ुहा वल्लैली इज़ा सजा, इसको 7 मरतबा पढ़ के और पूरे घर में जो है दम कर दें और इसको 7 मरतबा पढ़ के दुआ भी करें। तो अगर कहीं भूल भी जाती हैं कि यहाँ से वहाँ रख दिया तो अल्लाह ताला इनके जहन में डाल देगा। और शकीला बहन को किडनी की तकलीफ भी है। किडनी की तकलीफ के लिए व इन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार व इन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार। किडनी के लिए दुआ है कि इसको पानी के ऊपर दम करके 41 मरतबा पिए तो इंशाल्लाह किडनी की कैसी भी तकलीफ होगी अल्लाह दूर करेगा। जी जरूर। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, कौन सा? मैं मुबीर अहमद खान बोल रहा हूँ भारत से। जी फरमाइए। हाँ, मौलाना साहब, मेरा एक मसला था कि जोहर की जो नमाज है 12 रकात 4 रकात सुन्नत 4 फरज 2 सुन्नत 2 नफिल। समझ नहीं पाया। मेरा मसला ये क्या सर, जोहर की नमाज है? ये क्या सर, जोहर की नमाज, हाँ। जोहर की नमाज के बारे में पूछना चाह रहा था। 4 रकात सुन्नत 4 फरज 2 सुन्नत 2 नफिल 12 रकात नमाज जोहर की। तो अगर जमात खड़ी हो जाए बादे मतलब, और तो वो 4 रकात नमाज सुन्नत कब पढ़ना चाहिए? जैसे हम जमात में शरीक हो गए तो 4 रकात नमाज सुन्नत कब पढ़ना चाहिए? ठीक है।
اور میرا دوسرا مطلب تھا مسئلہ یہ ہے کہ جیسا نماز میں سب کھڑے ہو گئے پہلی نماز کے اندر میں اور سورہ فاتحہ پڑھی، اس کے بعد میں اس کے اگر دوسری سورت نہ گراتے ہوئے سیدھا رکوع میں چلے گئے تو نماز ہو جائے گی کیا؟ فرض نماز میں کوئی پورا نہیں؟ جی جی، مطلب جماعت سے یا جماعت سے باہر الگ سے؟ میری یہ تو جماعت سے الگ سے سنت نماز والے پڑھ رہے ہیں، اس سے سورہ فاتحہ کی سورت آپ نے سنت نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ کوئی سورت پڑھنا بھول گئے یا نہیں پڑھی، سیدھا آپ رکوع میں چلے گئے؟ ہاں جی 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 ہاں، ٹھیک ہے، وہ نماز کو دہرانا کیسا ہے؟ جی بتاتے ہیں آپ کو. شکریہ وزیر صاحب. مولانا صاحب. بھائی کی آواز پھنس رہی، تھوڑا اس کو. ظہر کی نماز میں یہ مسجد میں چلے گئے یا اکثر ایسا ہوتا ہوگا اور جماعت کھڑی ہے، یہ جماعت میں جڑ گئے، جماعت سے نماز پڑھی انہوں نے 4 رکعت، باقی سنتوں کا کیا ہے، کیسے پڑھی جائیں؟ اگر ہم ظہر میں اس وقت پہنچیں کہ جماعت کا ٹائم بالکل قریب ہے، جماعت کھڑی ہو گئی ہے، تو ہم سنت جو 4 رکعت ہے اس کو نہ پڑھیں اور جماعت میں شامل ہو جائیں. اور 4 رکعت سنت جو ظہر سے پہلے ہماری چھوٹ گئی ہے تو ہم ظہر کے 4 رکعت فراز پڑھیں اور اس کے بعد جو ہے 2 رکعت نماز سنت جو ہے وہ پڑھیں. پھر یہ 4 جو چھوٹی ہوئی ہیں وہ 2 سنت کے بعد 4 جو ہے سنتیں پڑھی جائیں گی سب سے آخر میں بعد میں. اور اگر انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھی اور سورت پڑھنا بھول گئے، رکوع میں چلے گئے، تو سورت کا پڑھنا واجب ہے. ایسی حال میں ان کو سجدہ سہو کرنا چاہیے، سجدہ سہو کر لینے سے نماز ہو جائے گی. جی ایک اور کالر کو بھی شامل کر لیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں عبد الخالق بول رہا ہوں اڑیسہ سے. جی فرمائیے. آپ لوگوں کا پروگرام بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. بہت شکریہ. اور ہمارے لیے دعا کیجیے، آپ کی پوری ٹیم کو ویری بیسٹ وشز. تھینک یو سو مچ. 2 سوال ہیں. میں ایکچولی نیشنلائز بینک میں کام کرتا ہوں. جی. تو میں بہت 6 سال سے کہیں نہ کہیں جہاں پہ بھی جاتا ہوں میرے سینئرس مجھے تنگ کرتے ہیں یا کچھ بنا رول ریگولیشن کے کام کرنے کے لیے کہتے ہیں. تو میرے ساتھ ایسے کیوں ہو رہا ہے مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے. تو مطلب بینک میں آپ کام کرتے ہیں، آپ کے سینئرس آپ کو بلا وجہ پریشان کرتے ہیں؟ جی جی جی. تو وہ پریشانی رہتی ہے تو میں ٹھیک سے سو نہیں پاتا ہوں. جی اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ اور ایک مسئلہ ہے کہ میرا ابھی اسٹیٹ کوآپریٹو میں ہو گیا ہے، تو میں سوچ رہا ہوں کہ اس میں جمپ کر لوں یا نہیں، وہ بھی ایک ڈاؤٹ ہے کیسا رہے گا آگے جا کے. اور گھر میں جو ہے خوشحالی نہیں رہتی ہے، تھوڑا بہت سب تھوڑا کوئی نہ کوئی پریشانی. جی سمجھ گیا آپ کا مسئلہ. مولانا صاحب شکریہ. بھائی مولانا صاحب کیا فرمائیں ان کے بارے میں؟ بھائی جب بھی اپنی جاب کے لیے جائیں، اپنے آفس جائیں تو ان کو 11 مرتبہ یہ آیت پڑھ کے اپنے اوپر دم کر کے جانا ہے. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. اس کو 11 مرتبہ اپنے اوپر دم کر کے جائیں. یہ جس کے سامنے بھی جائیں گے انشاءاللہ تو اس کے دل میں ان کی محبت پیدا ہوگی. اور دوسرے نے انہوں نے بھائی نے جو بتایا گھر کا مسئلہ ہے کہ گھر میں خوشحالی نہیں رہتی ہے، تو اس کے لیے ان کو چاہیے کہ سورہ رحمان کی تلاوت کریں. سورہ رحمان روزانہ 1 مرتبہ پڑھیں، گھر والوں کو دم کر کے پانی پہ پلا بھی دیں، وہی پانی دم کر کے گھر میں چھڑک بھی دیں تو انشاءاللہ گھر کے اندر خوشحالی پیدا ہوگی. مولانا صاحب یہ تذبذب میں ہے کہ کہیں اور ان کو جاب لگی ہے، یہ جائیں نہیں جائیں، تو ایسی صورت میں کیا استخارہ کرنا چاہیے یا کیا کرنا چاہیے؟ سونے سے پہلے 2 رکعت نماز یہ پڑھیں، اس کے بعد جو ہے 11 مرتبہ یہ آیت پڑھیں، انہ علیم بذات الصدور، انہ علیم بذات الصدور. 3 دن یہ عمل کرنا ہے. یہ اس کو 2 رکعت نماز پڑھ کے 11 مرتبہ یہ آیت پڑھ کر اور سو جائیں، پھر بات نہ کریں. تو پھر جو ہے اگر ان کے حق میں بہتر ہوگا، اگر ان کے لیے برکت ہوگی تو اللہ تعالیٰ ان کے دل میں یہ بات ڈالے گا، ان کا دل ادھر کھینچے گا کہ نہیں ہم جائیں. اور اگر ان کے لیے بہتری نہیں ہوگی، اس میں ان کے لیے اچھا نہیں ہوگا تو پھر ان کا دل ادھر سے ہٹ جائے گا. 3 دن یہ عمل کرنا ہے. سونے سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنی ہے، 11 مرتبہ پڑھ لیں انہ علیم بذات الصدور. اللہ تعالیٰ خود ہی ان کے دل کے اندر اچھا اور برا جو ہوگا وہ ڈال دے گا. اچھا اس کے آگے پیچھے بھی درود شریف پڑھنا ہے، اس دعا کے آگے پیچھے درود شریف لگا لیں، اچھی بات ہے. جی شکریہ. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی کہاں سے؟ جی اسلم بول رہا ہوں غازی آباد سے. اسلم بھائی فرمائیے. جی سر میں لگ بھگ 10-12 سال سے زیادہ کوئی پریشانی میں ہوں. جس کام میں بھی میں مطلب جو بھی میں کام کرتا ہوں اس میں یہ کہ گھاٹا ہی گھاٹا ہے. جس کام میں آپ ہاتھ ڈالتے ہیں آپ کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے.
जी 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 जी। अच्छा, और अब मैं अपना काम छोड़ दिया। मैं 10-12 साल से वही ड्राइवरी कर रहा हूँ असली, और मैं अपना काम करने की कोशिश करता हूँ, कुछ ना कुछ अड़चन सामने आ ही जाती है। अब आप अपना काम करना चाह रहे हैं, उसके लिए आप चाहते हैं कि आपको कामयाबी मिले असलम भाई। जी सर। ठीक है असलम भाई, जी जी ठीक है, बताते हैं आपको, शुक्रिया। भाई को चाहिए कि सबसे पहले अव्वल की नमाज की पाबंदी करें। सबसे पहले नमाज की पाबंदी करें। नमाज की पाबंदी के साथ साथ में इनको हर फर्ज नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़नी है। और आयतल कुर्सी जो आम तौर से लोग पढ़ते हैं, लनफिसाम अलहा वल्लाहु समीउन अलीम, इससे थोड़ा सा 2 आयतें आगे और पढ़ जाएं। और जहां पे रुकू तक है, रुकू तक इनको आयतल कुर्सी पढ़नी है। तो इंशाअल्लाह जो है इसकी बरकत से जो भी इनके काम रुक रहे हैं और जिस काम में ये हाथ डालते हैं उसमें बरकत नहीं होगी, तो ये दिक्कतें ख़त्म हो जाएंगी। हर फर्ज नमाज के बाद आयतल कुर्सी रुकू तक इनको पढ़ना है। रुकू तक थोड़ा सा वजाहत कर दीजिए। आम तौर से लोग पढ़ते हैं लनफिसाम अलहा वल्लाहु समीउन अलीम, इसके आगे 2 आयतें और हैं, उलाइका हुमुल खालिदून, उलाइका अस्हाबुन नारी हुम फीहा खालिदून, उलाइका अस्हाबुन नारी हुम फीहा खालिदून तक इनको पढ़ना है। 2 आयतें आगे और पढ़ना है, तो इसकी बरकत से रुकावटें भी दूर होती हैं, कारोबार का भी रास्ता अल्लाह खोल देते हैं। मतलब जहाँ पर रुकू हो, कुरान शरीफ में जहाँ पे रुकू हो वहाँ तक इनको पढ़ना है, 2 आयतें ज़ायद पढ़नी। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी, मौलाना साहब को भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। जी, मैं पूना से बात कर रही हूँ शाहीन जी। भाई। ऐसा है क्या, मेरा ऐसा प्रॉब्लम है कि मैं जब भी नमाज पढ़ती हूँ तो मेरी नमाज ही नहीं होती। मैं जहाँ नमाज बिछाती हूँ, लेकिन उस पर जब मैं खड़ी भी होती हूँ तो मेरी आंखें बंद हो जाती है, कुछ घबराहट, पानी पूरा पसीने से मैं ये हो जाती हूँ, और बिल्कुल नमाज में घबराहट होती है, पसीना आता है बहुत, और कुछ वजीफे पे बहुत अच्छे से मैं नमाज वजीफे सब करती थी, लेकिन अभी सब नमाज भी बीच बीच में भूल जाती हूँ, पूरे वजीफे भूल जाती हूँ, और ऐसा लगता है मेरे बाजू में कोई लेटा हुआ है। ये दिक्कत आपको कब से हो रही है? अभी 2-3 महीने से हो रही है। 2-3 महीने से दिक्कत हो रही है। आपको ऐसा लगता है कि पास में कोई खड़ा है, कोई परेशान कर रहा है? घर में ऐसा लगता है कुछ है पास में, और ऐसा है क्या, हमारी घर की हालात भी कुछ ठीक नहीं है। घर में मेरे हस्बैंड ऑटो चलाते हैं, लेकिन बिल्कुल ही उसमें बरकत नहीं है, पैसों में बरकत नहीं, रोजी में बरकत नहीं है। जी जी भाई, और बच्चा मेरा 20 साल का है, जुड़वा 2 बच्चे हैं। हाँ। लेकिन बच्चा भी घर छोड़कर चला गया है, बहुत परेशान है, गाली गलौज करता है, लेकिन हमने तो उसकी तरबियत बहुत अच्छे से की थी, लेकिन कुछ समझ में नहीं आता कि वो ऐसे क्यों कर रहा है। वो हमारे सास के यहाँ जाके रह गया है कि मेरा चेहरा भी नहीं देखना चाहता है वो, और बहुत उसकी तबीयत बहुत ही खराब हो गई है अभी, और कुछ समझ में नहीं आ रहा। बाहर मौलाना को दिखाया तो वो बोल रहे हैं कि कुछ किया हुआ है या कुछ बाहर का लगा हुआ है, कुछ ऐसे। जी शाहीन साहब, बहुत अफसोस की बात है, बताते हैं आपको, तीनों मसलों का हल बताएंगे इंशाल्लाह। मौलाना साहब, बहन को जो नमाज में दिक्कत आती है, उससे मैं ये बता रहा हूँ कि ये नमाज पढ़ने से पहले जब ये नमाज पढ़ने का इरादा करें, वज़ू कर लें, वज़ू करने के बाद ये 11 मरतबा पढ़ लिया करें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 11 बार पढ़ें, और फिर 11 बार इस्तिग़फ़ार पढ़ें, 11 बार इस्तिग़फ़ार पढ़ें, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। इतना अमल करके फिर ये मुसल्ले के ऊपर खड़े हों तो इंशाअल्लाह फिर जिनका नमाज में मन लगेगा, शैतान भी दूर भागेगा, जो दिक्कत आ रही है वो इंशाअल्लाह दूर होगी। दूसरे जो उनके घर में बरकत नहीं हो रही है, बाद नमाज मगरिब के 1 मरतबा सूरह वाक़िया की तिलावत हमेशा करेंगे, बाद नमाज मगरिब के 1 मरतबा सूरह वाक़िया की तिलावत करें। जो बेटे का मसला इनका है, तो जो बेटा इनका चला गया है, तो सूरह वज़्ज़ुहा की ये आयत पढ़ें, व अम्मस्साइला फला तन्हर, व अम्मस्साइला फला तन्हर। हर नमाज के बाद 41 मरतबा इसको पढ़ के बेटे के हक़ में दुआ करें, अल्लाह बेटे के दिल में इनकी मोहब्बत डालेगा ज़रूर इंशाअल्लाह। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी फरमाइए मोहतरमा, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? वालेकुम अस्सलाम। बात कीजिए, फरमाइए। हम दिल्ली से बोल रहे थे।
جی ہمارا ایک چھوٹا سا لڑکا ہے جو 1.5 سال کا قریب کا ہے، وہ بہت روتا ہے، بہت پریشان کرتا ہے. اچھا، 1.5 سال کا بچہ بہت روتا ہے، بہت پریشان کرتا ہے. اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ؟ اور وہ اتنا پیشاب بہت زیادہ اس کا ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے، آپ کو بتاتے ہیں جواب. اب آپ ٹی وی پر ہی اپنا جواب سن لیجیے. بچے کے اندر اگر چچڑا پن ہے، بچہ روتا زیادہ ہے، تو سب سے بہتر ہے کہ سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ مغرب کی نماز کے بعد اس کی پیشانی پہ 41 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں. بچے کا رونا اور چڑچڑا پن جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اگر بچہ پیشاب زیادہ کرتا ہے تو اسی صورت کو تل کا لڈو آتا ہے، تل کے لڈو کے اوپر دم کر لیں سورہ کوثر اور بچے کو کھلا دیں تو پیشاب کی جو ان کے زیادہ آتا ہے اس کی بھی روٹین انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم. جی محترمہ فرمائیے. جی میرا بچہ نا جیسے 4 سال کا ہے تو سوتے میں بہت پیشاب کر دیتا ہے. 4 سال کا بچہ سوتے میں بہت پیشاب کر دیتا ہے. ٹھیک ہے، اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ بس کاروبار کے لیے، کاروبار میں برکت کے لیے. ٹھیک ہے، آپ کو جواب دیتے ہیں. شکریہ. بچے کا مسئلہ جو میں نے ابھی بتایا کہ وہ تل کا لڈو لے لیں اور اس کے اوپر سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر، اس کو تل کے لڈو کے اوپر دم کر لیں اور ایک روزانہ بچے کو کھلا دیں تو انشاءاللہ جو پیشاب بچہ زیادہ کرتا ہے انشاءاللہ اس کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. اور گھر میں برکت کے لیے جو بتایا انہوں نے تو سب سے بہتر یہ ہے کہ گھر میں کوئی بھی آدمی داخل ہو ان کے گھر والوں میں سے تو اس کو سلام کی جو ہے پابندی کریں. گھر میں جب بھی داخل ہوں تو گھر والوں سے کہیں سلام ضرور کیا کرو. اللہ کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے ارشاد فرمایا تھا کہ تم گھر میں داخل ہوا کرو، گھر والوں کو سلام کیا کرو، یہ تمہارے لیے اور تمہارے گھر والوں کے لیے برکت کا سبب ہوگا. تو گھر میں جب بھی کوئی انٹری کرے سلام ضرور کرے، انشاءاللہ گھر میں برکت پیدا ہوگی. بالکل. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی فرمائیے. حضرت میں جموں کشمیر سے بول رہا ہوں. جی فرمائیے بھائی. حضرت میں نے ایم اے بی ایڈ کیا ہوا تو میری جاب نہیں لگ رہی ہے، بہت پریشان ہوں میں. اچھا. گھر میں میری وجہ سے بہت زیادہ پریشانی ہے، نوکری نہ لگنے کی وجہ سے. جی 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 ٹھیک ہے، آپ کو بتاتے ہیں. شکریہ. بھائی کو 2 عمل کرنا چاہیے. پہلا عمل تو یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 11 بار ان کو پڑھنا ہے اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا. اس کو ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھیں اور جب تک ان کی جوف نہ لگ جائے جب تک یہ پڑھتے رہیں. اور دوسرے عصر کی نماز کے بعد 1 مرتبہ سورہ فتح کی تلاوت کر لیا کریں. عصر کی نماز کے بعد 1 مرتبہ سورہ فتح کی تلاوت کر لیا کریں. یہ 2 عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے حق حلال روزی عطا کرے گا. بالکل، بہت آسان سے عمل ہوتے ہیں، بہت آسان سے وظیفے ہوتے ہیں. جو بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ہمارے ناظرین سامعین، اگر اس پریشانی میں مبتلا ہیں، کسی کے پاس جاب نہیں ہے، روزگار نہیں ہے، تو وہ بھی ان دعاؤں کو پڑھ سکتے ہیں. ایک کالر کو بھی شامل کر لیں. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. السلام علیکم. فرمائیے محترمہ. جی میں مہاراشٹر سے بول رہی ہوں. جی سمجھے، یہاں مطلب ہم لوگ جہاں پہ رہتے ہیں غیر مسلم ہیں، وہ لوگ بہت نفرت کرتے ہیں ہم سے. مطلب کاروبار ہے اس میں بھی برکت نہیں ہے، بہت پریشان مطلب ہم لوگ ہیں. آپ کے آس پاس کے لوگ آپ سے نفرت کرتے ہیں اور آپ کے کاروبار میں برکت نہیں ہے. جی بتاتے ہیں آپ کچھ. وہ لوگ مطلب یہ بولتے مسلم ہے، وہ لوگ کے پاس نہیں جانے کا، وہ مسلم ہے ایسا بولتے. ٹھیک ہے، عرض کرتے ہیں، بتاتے ہیں آپ کو. شکریہ. جی میری بھی طبیعت خراب رہتی ہے بہت. کیا طبیعت خراب رہتی ہے؟ کمزوری رہتی ہے؟ کمزوری لگتی ہے، اب سر میں ہر اینی ٹائم درد رہتا ہے. ٹھیک ہے، بتاتے ہیں آپ کو. شکریہ.
बहन को चाहिए कि सुबह सूरह यासीन एक मरतबा पढ़ के पूरे घर वालों को पानी पे दम करके पिला दिया करें। एक मरतबा सूरह यासीन दम करके पानी के ऊपर पूरे घर वालों को पिला दें और इसी सूरह यासीन को दोबारा पढ़ के पूरे घर में दम कर दें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इसकी बरकत से जैसे अपने नबी की अल्लाह ने हिफाजत की थी ऐसे अल्लाह ताला इनकी भी हिफाजत करेगा। एक चीज़। दूसरे, इनको चाहिए कि जो लोग इनसे नफ़रत करते हैं और वहाँ पे जहाँ पे रह रही है तो इनको चाहिए अच्छे अखलाक का मुजाहरा करना चाहिए। ये अपनी तरफ से कोई ऐसी बात ना करें बल्कि इनको जो है उनकी हेल्प और उनकी मदद या कभी उनको मतलब जो है उनके लिए कोई ऐसी चीज़ कर देना ताकि उनके दिल के अंदर ये चीज़ उनके दिलो दिमाग से निकल जाए और वो इस चीज़ को समझे कि मुसलमान जो अखलाक का मुजाहरा करता है वो अच्छाई की चीज़ें करते हैं। एक चीज़। दूसरे, जो इनके घर में बरकत नहीं हो रही है इनको एक तस्बीह फजर की नमाज के बाद पढ़ना है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। एक तस्बीह फजर की नमाज के बाद इनको पढ़ना है। जो बहन की तबीयत का मसला है इनको चाहिए कि कसरत से पढ़ते रहा करें, या अल्लाह या सलामु, या अल्लाह या सलामु, कसरत से पढ़ते रहें। अल्लाह ताला इनके सारे कामों की हिफाजत और जो है काम बनाएगा अल्लाह। बिल्कुल। गैर मुस्लिम जो है इस्लाम को उतना ही जानते हैं, या आपके आसपास जो लोग होते हैं इस्लाम को ज़्यादा नहीं जानते हैं, उतना ही जानते हैं जितना वो आपको जानते हैं। उनके लिए इस्लाम वही है जो आप करते हैं, जो आपके अखलाक हों, आपके आदाब हों, जो भी आप करते हों वही उनके लिए इस्लाम है, उतना ही वो जानेंगे। तो बेहतर ये कि आप अपने अंदर इस्लाम को लाइए और अपने अखलाक को भी बेहतर कीजिए ताकि उनको समझ में आ जाए कि असल में इस्लाम है क्या। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी भाई। जी, मेरे बेटे के गले में आलकस्सा रहता है। क्या रहता है? आलकस्सा ऐसा करता रहे ना, खराश है। ठीक है। हाँ, अक्सर रहती है। ये दवाइयाँ खाने से भी आराम ना हो पा रही है। अच्छा। और दूसरा मसला यह है कि हमारी एक बहन है, उनके एक नाखून निकलता है वो, और उसमें से फटा हुआ निकले और उसमें पानी से रिश्ता रहता। बहुत नाखून पैर में है या हाथ में? पाँव का, उसका हाथ का। ठीक है। हाँ, दो मसले हैं ये हमारे। जी शुक्रिया भाई। भाई को चाहिए जो गले में तकलीफ बता रहे हैं तो उसके लिए ये आयत पढ़ें, वकुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, वकुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। इस आयत को पढ़ के पानी पे दम करके पिलाएं तो इंशाल्लाह जो तकलीफ ये बता रहे हैं अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद है अल्लाह ताला इनको शिफा देगा। और दूसरे, जो बहन के नाखून का मसला ये बता रहे हैं कि उसमें पस निकलता है या फटा हुआ निकलता है, तो उसके लिए इनको चाहिए कि कुरान करीम की आयत पढ़ें, मुसल्लमतुल ला शियता फीहा, मुसल्लमतुल ला शियता फीहा। इसको 7 मरतबा पढ़ के वहीं पे दम करें रोज़ाना 1 मरतबा, तो इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगा। बिल्कुल। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं मेरठ से बात कर रही हूँ। मेरी खाला है जी, जो मतलब बहुत ज्यादा बीमार रहती हैं। उनकी दिल की धड़कन भी बढ़ती है, बीपी हाई रहता है उनका, और दिमाग भी पलटा हुआ है, और उनका डाइवोर्स हो गया है। तो उनके लिए रिश्ते के लिए कुछ बताएं, उनकी जो तबीयत खराब रहती है उसके लिए कुछ बताएं। पहले मसले में ये समझ में आता है कि वो डिप्रेशन में है, चूंकि उनका तलाक हो चुका है, इस वजह से डिप्रेशन में है, जिससे तबीयत खराब रहती है, दिल की धड़कनें बढ़ी रहती हैं और दिमाग पे भी थोड़ा बहुत असर है। अब उसके लिए भी इंशाल्लाह आपको दुआ बता देंगे और उनके रिश्ते के लिए भी। शुक्रिया कॉल करने के लिए। सबसे अव्वल तो उनको चाहिए कि वो बावजू रहें। सबसे अव्वल उनको चाहिए कि वो बावजू रहें, बार बार वजू बनाएं। जो डिप्रेशन के मरीज होते हैं वजू सबसे बेहतरीन उसका इलाज है। और दूसरे की उनको चाहिए कि वो सुबह शाम मामूल बना ले कि 2-2 तस्बीह उनको दुरूद शरीफ की पढ़ना है, 2-2 तस्बीह। और जो उनके रिश्ते का मामला है तो वो कसरत से इसको पढ़ें, या लतीफ़ू कसरत से पढ़ें, तो उनका जो है इंशाल्लाह रिश्ता भी जो है कामयाब आएगा। देखिए भाई
ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے محترمہ. جی میرا مطلب مسئلہ یہ تھا کہ نا گھٹنوں میں بہت درد رہتا ہے اور پورے گھر کی الرجی ہوگی, دانے بہت سارے ہو گئے, الرجی ہوگی, تو پوچھ رہی تھی. جی ٹھیک ہے, گھٹنوں میں درد اور الرجی کے لیے آپ کو بتاتے ہیں. جی مولانا صاحب کیا فرمائیں کے بارے میں؟ السلام علیکم. سورہ علق کو 3 مرتبہ تیل کے اوپر دم کریں, اسی تیل سے اپنے گھٹنوں میں مالش کریں, جیسی بھی تکلیف ہوگی اللہ تعالیٰ دور کر دے گا. اور خارج بھی ہے, الرجی بھی ہے بدن میں؟ بدن میں اگر الرجی ہے تو دودھ کے اوپر دم کریں, سورہ طارق. دودھ اور ٹھنڈا دودھ ہونا چاہیے, ٹھنڈا دودھ ہو, ٹھنڈے دودھ کے اوپر دم کریں سورہ طارق اور اس پہ دم کر کے پئیں, الرجی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. اچھا جی. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں سر, جو ہے میری ماں جو ہے رات میں سوتی ہیں تو اگر لیفٹ سائڈ سو جاتی ہیں تو صبح بہت درد ہوتا ہے سینے کے نیچے, بہت ہی درد ہوتا ہے, اور اگر دہنے ٹائم وہی ٹائم دہنے طرف کروٹ بدل کے سو جاتی ہے تھوڑا آرام مل جاتا ہے. ابھی پتہ نہیں کاہے لیے صبح اٹھیں گے تو پورے شریر میں درد ہونے لگتا ہے اور سینے کے نیچے بہت سارا درد ہوتا ہے. اچھا اچھا, آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں گجرات سے بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, آپ کو بتاتے ہیں, شکریہ. اعوذ باللہ وقدرتہ من شر, اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر. اس کو 11 مرتبہ تیل کے اوپر دم کر لیں یہ دعا, اور جہاں پہ ان کے پسلی میں کہیں بھی تکلیف ہو رہی وہاں پہ مالش کریں تو انشاءاللہ یہ تکلیف دور ہو جائے گی. دعا کو میں پھر دہرا دوں, اعوذ باللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. جی ہاں ہلو گوہر بھائی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے بہن. جی میں اڑیسہ سے انیس فاطمہ بول رہی ہوں, میں پہلے بھی فون کر چکی ہوں. جی فرمائیے. میرا یہ ہے, میری بڑی بیٹی تھوڑا کہنا نہیں مانتی ہے, اس کے لیے پہلے بھی میں آپ سے بول چکی ہوں. وہ کہنا تھوڑا نہیں مانتی ہے, بالکل بھی بالکل کہنا نہیں. تو پہلے جو آپ کو وظیفہ بتایا گیا تھا کیا آپ اس کو, وہ جو آپ نے کہا تھا 100 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد یا سمی ہو کرنے کے لیے کہا تھا, جی وہ میں کرتی ہوں, اور کرنے کے بعد وہ بھی نماز پڑھتی ہے, ایسی بات نہیں ہے, لیکن پھر بھی مطلب وہ بالکل بات نہیں مانتی ہے. عمر کتنی ہے بیٹی کی؟ بیٹی کی عمر 21 سال ہے. بی اے کا میں نے ایگزام نہیں دی ابھی, پھر بی اے میں اس نے ایڈمیشن لی ہے. جی ٹھیک. تو اس کے لیے آپ یہ دعا کیجیے کہ قرآن اور سنت کی روشنی میں ہی بتائیے مجھے کوئی دعا جو, اور اس کے بعد میں گھر بھائی. اور ایک میرا یہ ہے, ایک سوال یہ ہے کہ یہاں پر میں سنتی ہوں جو بھی میں نے دعا اور دوا میں کوئی بھی میں نے اس میں کہ میں نے ایک انسان کو ہر طرح کی دعائیں کرنی چاہیے, جی اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے, جی. لیکن کچھ عالم لوگ بولتے ہیں, یہاں پر بھی میرے یہاں پر بھی کچھ عالم لوگ بولتے ہیں کہ میں نے پہلے وسیلہ دو, میں نے کیسا وسیلہ کہ ڈائریکٹ اللہ سے مانگنے سے پہلے ہم کو وہ فلاں مزار میں جانا چاہیے, یہ جانا چاہیے, وہ جانا چاہیے. اس طرح کا کیا مسئلہ ہے, میرے سمجھ میں نہیں آتا کہ جو بھی مانگے اللہ سے مانگنا چاہیے. پہلے بات میں آپ کو یہ بتا دوں, ہم جو بھی یہاں دعائیں بتاتے ہیں, وظائف بتاتے ہیں, قرآن و سنت کی روشنی میں. ہم کسی مسلک کے بارے میں بات نہیں کرتے, ہم کسی فقہ کے بارے میں بات نہیں کرتے, صرف قرآن و سنت کی روشنی میں قرآنی آیات, مسنون دعائیں, اسماء الحسنہ, انہی سب کے ذریعے ہم اپنے ناظرین کو حل بتاتے ہیں, اور باقی مولانا صاحب آپ کو بتائیں گے. شکریہ کال کرنے کے لیے. جو بہن کی بیٹی کا مسئلہ ہے, بہتر یہ ہے کہ جب بیٹی سو جائے تو اس کی پیشانی کے اوپر پڑھ کے دم کرنا, اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم. اس کو 11 مرتبہ پڑھ کے پیشانی کے اوپر بیٹی کے دم کر دیں, انشاءاللہ بیٹی ان کی فرما بردار ہو جائے گی. جب بھی بیٹی کو کوئی میٹھی چیز یہ کھلائیں تو اس کے اوپر بھی پڑھ لیں اہدنا الصراط المستقیم, انشاءاللہ ان کی فرما بردار بیٹی ہو جائے گی.
بالکل, اور پورے دھیان سے, پورے توکل کے ساتھ آپ ان دعاؤں کو جاری رکھیں. ہمیں امید ہے کہ آپ کا مسئلہ انشاءاللہ ضرور حل ہو جائے گا. اس کے علاوہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ بہت سے عالم بھی ہیں, ایسی بات نہیں کہ عالم نہیں ہیں, لیکن اب کون عالم صحیح ہے کون نہیں ہے یہ تو ہم نہیں جانتے ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ عالم کے پاس پہنچ گیا, اپنا مسئلہ بتا دیا, اور حضرت نے پہلے ہی بتا دیا کہ آپ کے اوپر اثر ہے, جادو ہے, باقی چیزیں ہیں. تو صرف اور صرف ایک ان کی دکان چلتی ہے, پیسے اینٹنے کا ذریعہ ہوتا ہے, جس سے انسان دین اور دنیا سے بھی دور ہو جاتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ آپ تحقیق کر لیں ہر چیز کی, تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ انسان کیسا ہے. ایک اور کالر. السلام علیکم. میری دو میں بات ہے جی. میں یوں کہنا چاہتی ہوں کہ رات کی نماز اگر 10 بجے بعد اگر نماز پڑھ لو تہجد کی تو کوئی پریشانی نہیں ہے. تہجد کی یا عشاء کی؟ تہجد کی نماز 10 بجے کے بعد. ہاں, اور ایک بات یہ ہے کہ میری بہن ہے, ان کے میاں ہیں, روز لڑائی کرتے ہیں, کوئی پیسے کے بارے میں تو کوئی گھر کے بارے میں, ان سے پریشان کرتے ہیں. مطلب یوں بہت زیادہ سے زیادہ ان کے گھر میں برکت بھی نہیں ہے, پریشان بہت کرتے ہیں. جی بتاتے ہیں آپ کو. شکریہ. بہن کا جو مسئلہ نماز کے متعلق انہوں نے پوچھا ہے, تو تہجد کی نماز تو ظاہر سی بات ہے سب سے افضل اور سب سے اعلیٰ بات ہے کہ صبح کے وقت اٹھیں, یعنی 3-4 بجے اس وقت تہجد کی نماز پڑھیں. لیکن اس کے باوجود جیسے عشاء کی نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے تو تہجد کی نماز کا بھی ٹائم شروع ہو جاتا ہے. تو اگر یہ پڑھنا چاہیں تو جب عشاء کی نماز پڑھیں تو اس کے آخر میں 2 رکعت 4 رکعت جو بھی تہجد کی نیت سے پڑھیں گے تو ان کو تہجد کا ثواب مل جائے گا. اگر ایسا بھی نہیں کر سکتی تو جب بستر پہ لیٹنے کا ارادہ کریں اور ان کو گمان ہو کہ ہم صبح نہیں اٹھ پائیں گے تو سونے سے پہلے 2-4 رکعت جو بھی تہجد کی نیت سے یہ پڑھ لیں گے, ان کو تہجد کا ثواب مل جائے گا. لیکن سب سے اعلیٰ اور سب سے افضل بات یہ ہے کہ صبح کے وقت تہجد جو پڑھی جائے گی وہ بہت ہی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اور بہن کا مسئلہ جو ہے, شوہر پریشان کرتے ہیں, لڑائیاں ہوتی ہیں, گھر میں برکت نہیں ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. میٹھی چیز کے اوپر پڑھ کر کے دم کر کے کھلائے, یا جو کھانا بنا رہی ہوں اس پانی کے اوپر جو اس آیت کو پڑھ کے دم کر دیں تو انشاءاللہ پورے گھر میں محبتیں پیدا ہوں گی, برکتیں ہوں گی. مولانا صاحب ایک گزارش, چونکہ آیت تھوڑی سی لمبی ہے تو کہاں پر یہ مل جائے گی قرآن شریف میں؟ یہ دوسرا سپارے کا جو 4تھا صفحہ ہے, دوسرے سپارے کا جو 4تھا صفحہ ہے, جیسے ہی 4تھا صفحہ جیسے ہی شروع کریں گے وہیں پہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. جی تو اب بہتر ہے کہ آپ لکھ لیجئے دوسرے سپارے کے 4تھا صفحہ جہاں شروع ہوتا ہے وہاں پر یہ آیات شروع ہوتی ہیں, اس کو آپ کو پڑھنا ہے. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم. جی محترمہ فرمائیے, کیا آواز آ رہی ہے آپ کو ہماری؟ مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. میں نثار بول رہا ہوں نوادہ بہار سے. جی نثار بھائی فرمائیے. بول رہے کہ ہمارے دائیں آنکھ کی روشنی جو ہے ایک بیگ میں نے ختم ہو گئی. اچھا. میں نے کچھ ہے, اور بائیں آنکھ کی روشنی جو ہے وہ میں نے تھوڑا ٹھیک ہے, دونوں میں گلوکوما ہے, نس کا پرابلم ہے. تو ہمارے لیے کوئی اچھا سا مشورہ اور دعا بتائیے. بالکل بتائیں گے. اللہ کرم سے روشنی ہمارا تعمر برقرار رہے. اور ایک بیگ ہوا, فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھے صبح میں اور دیکھتے ہیں کہ ایک آنکھ کی روشنی خراب ہو گئی. جی نثار صاحب آپ بتائیں گے. شوگر چیک کروایا آپ نے؟ ہاں شوگر چیک کروایا ہے, شوگر لیول میں ہے, اور ہو سکتا ہے اسی کے کارن سے ہمارے دونوں میں یہ پرابلم آیا. جی نثار بھائی شکریہ کال کرنے کے لیے, اچھا لگا آپ نے کال کیا, بتاتے ہیں آپ کو. آنکھ کی روشنی کے لیے بھائی کو 2 عمل کرنے چاہیے, اور اللہ کی ذات سے امید ہے 2 عمل اگر یہ پابندی سے کر لیں گے اللہ ان کی روشنی کو واپس بھی کرے گا, برقرار بھی رکھا ہے. پہلا عمل بھائی کو یہ کرنا ہے کہ یہ سونف لے لے, مہین والی سونف, جو سونف کھانے والی ہوتی ہے,
اور اس کے اوپر 101 مرتبہ پڑھ کے دم کرنا ہے. اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض. 101 مرتبہ یہ آیت سونف کے اوپر دم کر لیں اور صبح ناشتے کے بعد 1 چمچ لے لیا کریں. ایک عمل. دوسرا عمل بھائی کو یہ کرنا ہے کہ سورہ قاف کی یہ آیت پڑھیں. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. سورہ قاف کی یہ آیت پڑھ کے اور اپنی دونوں انگلیوں پہ تھوڑا سا تھکا کے اور آنکھوں میں لگا لیا کریں. اللہ کی ذات سے امید ہے ان کی روشنی واپس بھی آئے گی، برقرار رہے گی، لیکن پابندی سے اس عمل کو 41 دن کریں. کسی بھی وقت کرنا یا صبح میں کرنا ہے؟ کسی وقت بھی کر لیں. جی شکریہ مولانا صاحب. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب ہے، کہاں سے؟ میں کرناٹک سے بات کر رہا ہوں، فیروزہ میرا نام. فرمائیے. میں میرا کپڑے سینے کا کام کرتی ہوں. اس میں سلائی تو ہوتی ہے لیکن واپس دوبارہ نہیں چاہتے میرے پاس. ایسا کو میرے کافی قرضے بھی ہو گئے ہیں اور میرا بچہ 18 سال کا ہے. کام کی تلاش میں کام ہی نہیں مل رہا ہے. مطلب ایک بار جو آپ سے کپڑے سلواتے ہیں دوبارہ نہیں آتے ہیں آپ کے پاس؟ نہیں آتے سر. اچھی سے اچھی سی تو لیکن دوبارہ نہیں آتے. آپ نے پوچھا نہیں کسی سے کہ کیوں نہیں آئے؟ کیوں نہیں آئے بولے تو نہیں ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے. تو ابھی جو لوگ آتے ہیں وہ برابر دیتے بھی نہیں ہے. ایسا ہوتا ہے. میرے کافی قرضہ بھی ہوا ہے. یہ مسئلہ بھی سمجھ گئے اور آپ کے بیٹے کو بھی کام نہیں ہے اس کے پاس. نہیں مل رہا ہے. شکریہ فیروزہ صاحبہ. جی بہن کو چاہیے کہ یہ 5 وقت نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ میں چاشت کی نماز کی پابندی کریں. چاشت کی نماز کی پابندی کریں اور چاشت کی نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے 9 بجے اور اس کا وقت رہتا ہے 12 بجے تک. تو 12 رکعت نماز ہے. چاشت کی نماز کی پابندی کریں. ایک بزرگ کہتے ہیں میں نے روزی کو تلاش کیا، جب ڈھونڈا تو مجھے روزی کی برکت چاشت کی نماز کے اندر ملی. تو ایک تو عمل بہن کو یہ کرنا ہے کہ چاشت کی نماز کی پابندی کریں. اور دوسرا عمل یہ ہے کہ ان کو جو ہے ہر نماز کے بعد ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے. ہر نماز کے بعد ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے. انشاءاللہ جو کاروبار ان کا رکا ہوا ہے اللہ تعالیٰ اس کے جو ہے اس کو چلا دیں گے، اس میں برکت اللہ دیں گے. اور بیٹے کی نوکری کے لیے بھی یہی عمل ہے یا اس کے لیے دوسرا کوئی عمل ہے؟ ان کو بھی یہی عمل کرنا چاہیے کیونکہ اس سے بہت سارے راستے کھلتے ہیں. جی شکریہ. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی فرمائیے. یہ مجھے بہت تکلیف ہے، پیسہ کمایا تو بھی بس نہیں آ رہا. تکلیف ہے اس کے بعد میں سن نہیں پایا. تکلیف بہت ہے. یہ کام کیا تو کمائی میں برکت نہیں ہے. کمائی میں برکت نہیں ہے. ہاں گھر میں 2 بچے ہیں، بیوی 2 بچے، دونوں طبیعت میں خراب رہتا ہے. کبھی کبھی دہلی میں طبیعت خراب رہتی ہے، بچوں کی بھی اور اہلیہ کی بھی. ہاں ٹھیک ہے بتاتے ہیں آپ کو بھائی. شکریہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اپنے بیماروں کا صدقے سے علاج کرو. اپنے بیماروں کا صدقے سے علاج کرو. تو اگر ہمارے گھر کے اندر بیماریاں ہیں، پریشانیاں ہیں، بال بچے بیمار رہتے ہیں تو سب سے پہلا علاج جو آخری پیغمبر نے بتایا وہ صدقہ ہے. صدقہ بیماریوں کو، پریشانیوں کو ایسے دور کرتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے. تو ان کو اپنی زندگی کے اندر ایسا معمول بنانا چاہیے کہ اپنی کمائی میں سے، اپنے پیسے میں سے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ روزانہ یا ہفتے میں، مہینے میں کچھ نہ کچھ صدقہ کرتے رہا کریں. ایک چیز تو یہ. دوسرے جو بھائی کے کمائی میں برکت نہیں ہو رہی ہے تو ان کو چاہیے کہ قرآن کریم کی یہ آیت کثرت سے پڑھا کریں. یا فتاح یا رزاق، یا فتاح یا رزاق، یہ کثرت سے پڑھا کریں. اللہ ان کی کمائی میں برکت دے گا. جی ناظرین آپ کو بتا دیں پروگرام یوٹیوب پہ دستیاب ہے. آپ ٹائپ کریں دعا اور دوا نیوز 18 اردو، آپ کو اس پروگرام کے تمام ایپیسوڈز یوٹیوب پر مل جائیں گے. مولانا صاحب آج کے لیے آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ کا بھی شکریہ. انشاءاللہ کل صبح آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوتے ہیں.
अल्लाह हाफ़िज़।